मैडम, मैं चाहता हूँ आप मुझे कोई टिप दें। ऑफिस कैफेटेरिया में मौजूद वानिया एक फाइल पढ़ने में गुम थी। जब सामने बैठे उसके जूनियर अहद ने उसका इर्तिकाज तोड़ा। वानिया ने भवें उचकाई और तीखी नज़रों से अहद को देखा। वेल, तुम्हारी काम से दयानत ही सबसे बड़ी टिप है। तवक्कुफ के बाद उसने कहा था। बेहद साफ गंदमी रंगत चेहरे पर बेतहाशा कशिश लिए वानिया की भूरी आंखें काजल से सजी थीं। भूरे बालों की सारी दिलकशी जूड़े में लिपटी हुई थी। फिर भी मैडम, मैं आपसे सीखना चाहता हूँ। वो बाजिद था। इससे पहले कि वानिया अहद को कोई जवाब देती, उसकी नज़र सामने बैठे शख्स पर पड़ी। वानिया की धड़कनें डूबकर उभरी। तुम इतने बजीद हो तो एक काम करो, वानिया ने कुछ सोचते हुए कहा था। जी मैडम। वो बहुत मुअद्दब था। सामने वाली टेबल पर बैठा एक शख्स मुसलसल मुझे घूर रहा है। जाओ उसकी खबर लेकर आओ, वानिया ने हाथ झाड़ते हुए कहा था। वो मैडम, अहद के अंदाज में झिझक थी। वो क्या? कम ऑन, टिप चाहिए ना, जाओ फिर। वानिया का अंदाज ऐसा था, अहद को चारों नाचार उठना ही पड़ा। एक्सक्यूज़ मी सर, अहद ने उस शख्स को पास जाकर अदब से कहा था। यस। मोबाइल में मसरूफ़ उस शख्स ने अहद के पुकारने पर अपनी सवालिया नज़रें अहद की जानब मरकूज़ की थी। सर, आप अच्छे खासे शरीफ आदमी लगते हैं। फिर क्या बात है जो आप मैडम को मुसलसल घूर रहे हैं? अहद के कहने पर उस शख्स ने भवें सुकेड़ी। कहाँ हैं तुम्हारी मैडम? उस शख्स ने हैरान होते हुए अहद का गिरेबान पकड़कर पीछे किया और सामने देखा। सामने बैठी वानिया उसी को देख रही थी। कुछ देर पहले ही तो कॉन्फ्रेंस रूम में उससे मडभीड़ हुई थी। उस शख्स ने अहद को झटका देकर खुद से करीब किया। टिप देने भेजा है मैडम ने। अब याद रखना, कभी किसी की बात पर आंख बंद करके भरोसा मत करना, चाहे सामने तुम्हारी मैडम ही क्यों ना हो, समझे? उस शख्स ने अहद को एक झटके से छोड़ा था। साथ ही उसने वानिया की तरफ एक निगाह गलत डाली थी। वो दोबारा अपने मोबाइल की तरफ मुतवज्जा हो गया था। मैडम, आपने तो मरवा ही दिया था। कौन थे ये साहब? इतना मजबूत हाथ। टिप मिली? वानिया ने मज़े से कहा। जी जी मिली। आइंदा मुझ पर भरोसा करोगे? वानिया ने खूबसूरत आंखें उस पर मरकूज़ कीं। वो हाँ नहीं, हाँ कहे या ना, वो कंफ्यूज था। जानते हो कौन है वो? वानिया ने गहरी नज़रों से उसे देखा। नहीं। अहद अभी भी ताज्जुब में था। वो हमारे नए इंचार्ज हैं। हमारी तरह वो भी आज ही यहाँ ट्रांसफ़र हुए हैं। कुछ देर कबल होने वाली मीटिंग में ही वानिया ने उसको देखा था। मीटिंग सिर्फ सीनियर्स की थी, इसीलिए अहद लाइलम था। अब वो अहद के चेहरे पर आते जाते तासुरात को छोड़कर उसे देख रही थी। स्याह घुंघराले बाल हमेशा की तरह सलीके से जमे थे। वो बात करता या मुस्कुराता, दोनों गालों पर सीधी खींची लकीर गहरी हो जाती, जो उसकी दिलकशी में गई कई गुना इजाफा करती। वो पहले से भी कहीं ज़्यादा हैंडसम दिखता था। वानिया ने बेख्तियार सर्द आह भरी थी। दुल्हन बनी जुगनू शदीद इज़्तिराब में मुसलसल हाथों को उलझाए हुए थी। शादी वाले घर की मखसूस हलचल और शोर शराबा अब गहरे सकूत में बदल चुका था। हफ्सा अपा, सोबिया भाभी उसे सुबह आने का कह गई थी। सबसे आखिर में बाबा भी जुहेब ज़यान के साथ घर चले गए थे। एक चांद था यहाँ, अगर वो यहाँ का मकीन ना होता तो शायद वो भी जा चुका होता। गोया सब अपना अपना बोझ उतार कर इन दोनों को इनके हाल पर छोड़कर जा चुके थे, जैसे इन सब को यकीन था कि सब ठीक हो जाएगा। रात गए चारों नचार वली अहमद कमरे में दाखिल हुआ तो जुगनू की तमाम हसियात बेदार हो चुकी थीं। वली ने एक अचटती निगाह जुगनू पर डाली। उसकी पेशानी पर तफक्कुर का जाल बिछा था। उसने जबड़े को सख्ती से भींचा और गहरी सांस ली। इस शादी के खिलाफ मेरी तमाम तर्क बातें गुरेज तुम अच्छी तरह जानती हो, है ना? जुगनू खामोश रही। इन सब बातों के अलावा भी अगले 10 साल तक शादी कभी भी मेरे करने वाले कामों में शामिल नहीं थी।
ولی بتا کر پھر رکا تھا۔ جگنو سانس روکے سن رہی تھی۔ وہ ہمیشہ سے اتنا ہی صاف گو تھا۔ یہ گھر تمہارے لیے نیا نہیں ہے، تم جو چاہو وہ کمرہ لے سکتی ہو، ولی نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا تھا۔ جگنو اس کی فراخ دلی پر کلس کر رہ گئی۔ سبکی کے احساس نے اندر تک کچل ڈالا تو اس شادی میں ولی کی مرضی شامل نہیں تھی۔ آج تم یہاں رہ سکتی ہو۔ جگنو آج کی رات کی اس رعایت پر اش کر اٹھی۔ آج بھی ولی کا دل جگنو کے لیے کسی گم گشتہ جزیرے پر دفن خزانے کی مانند تھا، جس تک پہنچنے کا کوئی سراغ جگنو کے پاس نہ تھا۔ ولی نے باہر برآمدے میں آ کر بتی جلائی تو اسے وہیں ایک کرسی پر براجمان چاند نظر آیا۔ ولی چاند کو نظر انداز کر کے آگے بڑھ رہا تھا کہ چاند اس کے روبرو آیا۔ کہاں جا رہے ہو اس وقت؟ چاند کی نگاہوں کا مفہوم ولی اچھی طرح سمجھ رہا تھا۔ کہیں نہیں جا رہا، یہیں ہوں، ولی نے اطمینان سے جواب دے کر سگریٹ سلگائی تھی۔ کیا تمہیں یہاں ہونا چاہیے؟ چاند نے زور دے کر ولی سے زو مانی سوال کیا۔ تم مجھے یہیں تک ایموشنل بلیک میل کر سکتے تھے چاند، بس یہیں تک۔ ولی نے چاند کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے اپنی بات پر زور دیا تھا۔ افسوس، مجھے علم نہیں تھا کہ تم یوں بھی کر سکتے ہو ولی۔ اچھا نہیں کر رہے؟ چاند کی آواز پست اور دھیمی تھی۔ مجھے اچھا بننے کا کوئی شوق نہیں ہے، تم کافی ہو، بس اتنی مہربانی کرو کہ اپنی اچھائی اپنے تک رکھو، مجھے مجبور مت کرو۔ ولی کا لہجہ سپاٹ تھا۔ اس سے پہلے کہ چاند مزید کچھ کہتا، ولی اسے نظر انداز کرتا ہوا ڈے بیڈ پر دراز ہو گیا۔ چاند تعصب سے نفی میں سر ہلاتے ہوئے وہیں بیٹھ چکا تھا۔ ولی کچھ دیر میں ہی غافل ہو کر گہری نیند میں تھا۔ ولی کب اتنا بے حس ہوا؟ چاند نے اسے اطمینان سے سوتا دیکھ کر سوچا تھا، جگنو کے دل پر کیا گزری ہوگی، پتہ نہیں اس سے کیا کہا ہوگا اس نے۔ چاند سوچنا بھی نہیں چاہتا تھا۔ جگنو، چاند اور ولی۔ چاند کو ماضی میں ہوئی ہر بات ازبر تھی۔ مغرب ہوتے ہوتے جگنو نے کچن کا تمام سامان کیبنٹس میں جما دیا تھا۔ وہ ایک طائرانہ نظر کچن پر ڈالتے ہوئے باہر برآمدے میں آئی۔ بہت دیر ہو چکی تھی۔ اب اسے گھر جانے کی فکر ستانے لگی تھی۔ کیا کرنا چاہیے؟ چاند کے اٹھنے کا انتظار کرے یا ایسے ہی نکل جائے؟ ابھی وہ سوچ ہی رہی تھی کہ چاند کمرے سے نکلا۔ جگنو تو یہی ہے، سوری میری آنکھ لگ گئی تھی، چل تجھے چھوڑ آتا ہوں۔ چاند نے برآمدے میں موجود واش بیسن میں ہاتھ منہ دھوتے ہوئے اس سے کہا تھا۔ شفٹنگ کے باعث جگنو آج صبح سے یہاں موجود تھی، ولی اور چاند کی مدد کے لیے۔ وہ ان دونوں کے منع کرنے کے باوجود نہیں مانی تھی۔ صوفے پر پاؤں پھیلائے بیٹھی جگنو نے چاند کی بات سن کر اثبات میں سر ہلایا۔ دروازہ کھلنے کی آواز پر جگنو نے نظر اٹھا کر دیکھا تو ولی گھر میں داخل ہوا تھا۔ دروازہ مقفل تھا۔ ہیلو ایوری ون، ولی نے ایک ساتھ دونوں کو مخاطب کیا تھا۔ ہاتھ میں تھامے مختلف ریڈی ٹو کک میل سے بھرے مختلف پیکٹس کاؤنٹر پر رکھے۔ ہاتھ منہ دھو کر فریج سے پانی کی بوتل نکال کر پانی پیا۔ جگنو گھر نہیں گئی ابھی تک؟ ولی نے بھی جگنو سے یہی سوال کیا۔ میری آنکھ لگ گئی تھی، ابھی اٹھا ہوں، بس چھوڑنے جا رہا ہوں، جگنو کے بجائے چاند نے جواب دیا تھا۔ رکو، میں سموسے اور ڈونٹس لایا ہوں، میں چائے بناتا ہوں، پھر چھوڑ آنا اسے۔ ولی نے سموسے اور ڈونٹس کے لفافے چاند کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا تھا۔ ٹھیک ہے۔ چاند لفافے تھام کر وہیں بیٹھ گیا تھا۔ اب جگنو اور چاند سموسوں سے انصاف کرتے ہوئے دنیا مافیا سے بے خبر ہو کر اپنے پورے دن کی مصروفیات ایک دوسرے کے گوش گزار کر رہے تھے۔ ولی نے چائے تپائی پر رکھی اور خود لاتعلق سا بن کر وہیں بیٹھ گیا۔ سیاہ شلوار قمیض میں ملبوس رنگ برنگا شیفون کا دوپٹہ لیے جگنو کافی معقول لگ رہی تھی۔ اگر وہ اپنا حد سے بڑھا ہوا اعتماد، بے ڈھنگا پن اور نادانیاں کچھ کم کر لیتی تو کافی بہتر تھی۔ ولی آج واقع اس کا ممنون تھا، اسی لیے یہ سوچے بغیر نہیں رہ سکا۔ ان دونوں نے بھی ایک نظر تک ولی پر نہیں ڈالی تھی۔ دونوں ساتھ ہوتے تو ہر چیز پس منظر میں چلی جاتی۔ اپنے چائے کی چسکیاں لیتا ہوا ولی ان دونوں کو ہی دیکھ رہا تھا۔
کیا واقعہ لوگوں کے بیچ ایسی دوستی بھی ہو سکتی ہے؟ جبکہ بسا اوقات خون کے رشتے بھی اپنا بھرم قائم رکھنے میں ناکام رہتے ہیں۔ ولی سوچے بغیر کیسے رہ سکتا تھا؟ ولی نے بے ارادہ ایک نگاہ اپنے گھر پر ڈالی۔ وہ اپنے گھر سے الگ ہونے کے بعد ہمیشہ خواہش رکھتا تھا کہ اپنا گھر بنائے گا، کیونکہ اپنے گھر والوں سے تمام تر اختلافات، بدمزگیوں کے باوجود وہ ان کی کمی محسوس کیا کرتا تھا۔ ولی نے اس گھر میں وہ ہر چیز مہیا کی تھی جو کسی مکان کو گھر بناتی ہے۔ کیا وہ اس مکان کو گھر بنا پائے گا؟ کیا اس کے والد اپنے گھر کو گھر بنا پائے تھے؟ وہ گھر جہاں اس نے آنکھ کھولی، شہر کے پوش علاقے میں موجود تمام تر سہولتوں سے آراستہ اس کا وہ گھر، جہاں اس کے ماں باپ اور 6 بہن بھائی مل کر بھی اس گھر کو گھر بنانے اور اس گھر کے سب سے کمزور مکین کو تحفظ دینے میں ناکام ٹھہرے۔